قاسم وبحيد هر هر كري هر جوش سنت جبي پینا ہوتے تو بھائی جل جاتا تو بھائی جل تک ہے یہ جنگی تو فرصت نہیں ہے کام سے ہر ایسا طیب نہیں بتاؤ جو پریت لگے بھگوان کی ہس کے مسکرا کے تو بھکتی کا جام بھرتا ہوں ہر کچھ سننے سنانے سے پہلے تو سبھی کو رام رام نمسکار کرتا کیاری بھوانی واسی کر اور میرے گھٹ کے پرید کھول ہر جیب ہم بواسا کرو بھائی سکوانی مکھو کہ میں نے سمر لیے جبیس ہر سری اتر سنگھ ست کے گرو تو گرو جیتے کر رہا ہے رامات بھوانی ہر سیرانی ہر میں پوجا کرتا تیری ہری آج سبھا میں ہری کھڑا پکاروں تو تلاج راکھیوں میری ہو ہو ہر بات بھوانی تیرا بھائی پوجا کرتا تیری آج سبا میں بھگا پکارو میں لاج راکھیوں میری ہر بات بھوانی تیرا بھائی پوجا کرتا تیری آج سبا میں بھگا پکارو لاج راکھیوں میری Let's go.
भाई साहब जी नाम को जानते हैं और कैमरे को पुरस्कार देता है इस बैठक के बारे में धन्यवाद करता है। आइए अंतिम बात में किस प्रकार से क्या बात है भाई।